السلام علیکم ناظرین کرام، امید ہے آپ سب زبردست ہوں گے۔ دوستو، ایک بار پھر پنجاب والوں کے لیے بہت بڑا الرٹ، مونسون کا سب سے طاقتور سلسلہ جو ہے وہ شروع ہو رہا ہے۔ موسلادھار بارشیں ہی بارشیں، آج کے موسم کی تازہ ترین اپڈیٹ آپ سب کے ساتھ شیئر کی جائے گی۔ دوستو، ویسے تو دیکھا جائے کہ پورے ملک میں کئی مقامات پر تیز بارشیں اور کئی مقامات پر اس طرح کی گرمی ہے کہ جینا دشوار ہو چکا ہے۔ اب کچھ موسم جو ہے کئی علاقوں میں کافی حد تک خوشگوار دیکھنے کو مل رہا ہے کہ اچھی خاصی ہوائیں چل پڑتی ہیں اور تیز آندھیاں بھی دیکھنے کو مل رہی ہیں، پر بارشوں کی زیادہ تر جو ہے نوید سنائی جا رہی ہے پر ہو نہیں رہی۔ پر پھر سے محکمہ موسمیات نے مونسون بارشوں کا جو ہے الرٹ جاری کیا ہے کہ پنجاب میں جو ہے اچھی خاصی مونسون بارشیں شروع ہونے والی ہیں۔ مونسون ہواؤں کا طاقتور سلسلہ جو ہے آج رات پنجاب بھر میں اثر انداز ہوگا۔ آج رات سے 25 جولائی تک، پھر 27 سے 3 اگست تک جو ہے مسلہ دار بارشوں کی پیش گوئی کی گئی ہے۔ آج رات سے پنڈی، اسلام آباد، اٹک چکوال، تلاگنگ، کرن سیدہ، میاں والی گجرات، کھاریاں، جہلم، حافظ آباد، لاہور، پتو کی سیوال، فیصلہ آباد، سرگودا، خوشاب، بہاول نگر، خانے وال، حاصل پور، گرد و نواح میں اچھی خاصی تیز گرج چمک کے ساتھ بارش کا امکان ہے۔ ملتان، بہاول پور، ڈیرہ غازی خان، رحیم یار خان، مظفر گڑھ کے گرد و نواح میں بھی مطلع جو ہے ابر و عرود رہے گا، اور یہاں پر بھی جو ہے اچھی بارش کا امکان ہے جو جلد ہوگی، اور خدشہ یہی ظاہر کیا جا رہا ہے کہ سیلابی صورتحال بھی پیدا ہو سکتی ہے۔ تو بہرحال کیا ہوگا، یہ تو تھی محکمہ موسمیات کی طرف سے جاری کردہ نئی اپڈیٹ۔ امید ہے ویڈیو اور اپڈیٹ پسند آئی ہوگی، تو چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا۔ اللہ حافظ۔